سبزِ گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا اے سبزِ گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا اے نور خدا آ کر آنکھوں میں سما جانا یا در پہ بلا لینا یا خواب میں آ جانا اے پردن شی دل کے پردے میں رہا کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ میں قبر اندھیری میں گھبراؤں خود اپنی ہی نگاہوں میں آسی کی معافی ہو نادم پہ کرم کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا اللہ کی ہر نعمت
माशाल्लाह सुभान अल्लाह।